کسی شہر یا بستی میں داخل ہونے لگیں تو تین بار یہ پڑھیں، اللهم بارك لنا فيها، اے اللہ تو ہمیں اس میں برکت دے، پھر یہ پڑھیں، اللهم ارزقنا جناها وحببنا الى اهلها وحبب صالحي اهلها الينا، اے اللہ تو ہمیں اس کے میوے نصیب فرما اور یہاں کے باشندوں کے دلوں میں ہماری محبت اور یہاں کے نیک لوگوں کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما۔